دوسری جانب وفاق وزیر امیر مقام نے کہا کہ علی امین گنڈاپور کو وزیر اعلیٰ کہنا وزیر اعلیٰ کے عہدے کی توہین ہے، جلسے میں لوگ نہیں آئے تو گالم گلوچ پر اتر آئے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی کارکردگی کا اکاؤنٹ خالی ہے، خیبر پختونخوا میں حصے اور شیئر پر لڑائی ہے، خیبر پختونخوا اسکینڈلستان بن گیا ہے۔